वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल। इन आयात के अंदर अल्लाह ने एक नुस्खा फार्मूला बताया है वजीफ़ा गोया के कि अगर इंसान ये चाहता है कि मेरा घर जो है एक तो अमन का, सलामती का मरकज़ बन जाए, घर के अंदर रहने वाले आपस में कुदूरत, नफ़रत को ख़त्म कर दें, तो इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आयात के अंदर तासीर रखी है। चूँकि आज घरों के अंदर रहने वाले तो 10-15 नफूस होते हैं, लेकिन उनके अंदर उल्फत मोहब्बत नहीं होते खूनी रिश्ता है। इस तरह ख़ानदान बरादरी में भी एक दफ्तर में काम करने वाले, एक मिल में काम करने वाले, एक दुकान ऑफिस में काम करने वालों का भी यही आलम है। फिर मुल्क के अंदर जितने भी बाकी तबक़ात हैं वो रहते एक जगह पर हैं, लेकिन आपस में मोहब्बत नहीं होती। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें एक तरीका फार्मूला समझा दिया कि अहले जन्नत जब जन्नत में दाखिल होंगे तो अल्लाह ताला उनसे कुछ अल्फाज कहलवाएगा या उन्हें कुछ तासीर अता फरमाएगा। पहले तो मुत्तकीन का जिक्र किया कि तक़वा जब इंसान के पास होता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे कौन सी नेमतें अता फरमाते हैं। पहले तक़वे वालों की फजीलत को बयान किया, इन्नल मुत्तकीना फ़ी जन्नातिन व उयून, बेशक जो मेरा डर रखने वाले, अल्लाह का डर जिनके अंदर है, मुत्तकीन जो लोग हैं वो जन्नात यानी बागों में होंगे, या जन्नत से मुराद वो जन्नत है। जन्नत को भी जन्नत इसलिए कहा जाता है कि वो बागात हैं, यानी वो सब्ज़ा है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब्ज़े को जो है वो इंसान की ज़िंदगी के साथ जोड़ दिया है। इसलिए सब्ज़ा जहाँ होगा वहाँ इंसान को राहत और सुकून मिलेगा, और सब्ज़े को देखकर इंसान को जो है वो नज़र भी तेज़ होती है। इसलिए इंसान को अपने घर में भी सब्ज़े का एहतमाम करना चाहिए, चाहे छोटी क्यारी गमला ही क्यों ना रख ले। तो पहले फरमाया इन्नल मुत्तकीना फ़ी जन्नातिन व उयून, कि वो जन्नत में होंगे, और उयून चश्मा, नहरें, आबशारें, यानी अल्लाह ने जन्नत का जिक्र किया और ये दो बड़ी अहम चीज़ों का जिक्र किया। आज भी आप सब्ज़े में, आप डिप्रेशन के मरीज़ हैं, आपको जो टेंशन है, आपको गुस्सा बहुत आता है, आपको जो है वो बेसुकूनी की कैफियत है, आप सब्ज़े के पास चले जाएं, पहाड़ी इलाके में चले जाएं, वैसे जहाँ घास है, जहाँ सब्ज़ा है वहाँ चले जाएं, चहलकदमी करें। आप पानी के पास चले जाएं, दरिया, चश्मा, नदी, समंदर के किनारे, आपको वहाँ जाके एकदम सुकून मिल जाएगा, आपका डिप्रेशन ख़त्म हो जाएगा। आज क्यों हर बंदा परेशान है, तनाव का शिकार है कि ये चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, और आज लई का पानी बह रहा है, गंदगी उसमें से स्मेल उठ रही है, तो कहाँ इंसान को राहत मिलेगी। तो जन्नत की दो नेमतों का जिक्र किया, उदखुलूहा, अब अल्लाह ने फरमाया दाखिल हो जाओ इस जन्नत में, बिसलामिन, सलामती के साथ, आमिनीन, अमन के साथ। यानी जन्नत में दाखिल होने के लिए दो चीज़ों का जिक्र किया कि जन्नत में तुम दाखिल होगे, एक सलामती तुम्हें मिलेगी, एक अमन मिलेगा। ये दोनों चीज़ें आज यहाँ नहीं मिलती, और जिस तरह क़यामत करीब आ रही है, अमन भी उठता जा रहा है, सलामती भी उठती जा रही है। बंदा अपने घर में, अपने मोहल्ले में, पुलिस सामने खड़ी होगी, महफूज नहीं है, और सामने जो है चेक पोस्ट है, सामने थाना है, उसके सामने से चोरियाँ हो रही हैं, कत्ल हो रहे हैं, डकैतियाँ हो रही हैं, तो ये अदालत के सामने डकैतियाँ हो रही हैं। तो इसलिए पता ये चला कि सलामती और चीज़ है, और एक गार्ड का खड़ा कर लेना वो और चीज़ है, और अमन और चीज़ है। अब ये दो नेमतों के बाद अल्लाह ने फरमाया जब जन्नत वाले जन्नत में दाखिल होंगे तो किस हालत में होंगे, वनज़अना मा फ़ी सुदूरिहिम, अल्लाह उनके दिलों से ज़ाइल कर देगा गिल्लिन मिन गिल्लिन, वो कीना, वो बुग़्ज़, वो लड़ाइयाँ, वो झगड़े, वो आपस की नफ़रतें, वो वहीं पे जन्नत और जहन्नुम के दरमियान एक पुल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वहाँ जन्नतियों को रोक लिया जाएगा और कहा जाएगा रुक जाओ, फिर वहाँ पर उनके सीनों को साफ़ किया जाएगा। ये बाज़ रवायात में आता है जन्नत में दाखिल होते ही पहले एक चश्मे से उनको गुस्ल दिया जाएगा, और गुस्ल करते ही उनके दिलों से कीना निकल जाएगा, बुग़्ज़ निकल जाएगा, हसद निकल जाएगा, ग़ीबत निकल जाएगी, और जुल्म निकल जाएगा। सारी ये चीज़ें वहीं पे गिर जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, और ये बिल्कुल
بالکل اجلے دل کے ساتھ، شفاف دل کے ساتھ اور بالکل محبت والے دل کے ساتھ جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اخواناً، اپنے بھائیوں کے ساتھ، یعنی جو بھی آدم کی اولاد ہے وہ ہمارا بھائی ہے، اس میں سگا بھائی ہونا ضروری نہیں ہے۔ اللہ نے لفظ استعمال کیا اخوانا، علی سرر، وہ تخت پہ بیٹھا ہوگا، متقابلین، جیسے میں آپ کے سامنے، آپ میرے سامنے، ایسے متقابلین اس کو عربی میں کہتے ہیں کہ تخت پہ وہ آمنے سامنے گاؤ تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ آیت ہمارے لیے اتری ہے، بدر والوں کے لیے اتری ہے۔ اور ایک مرتبہ آپ جو ہے بیٹھے ہوئے تھے تو اشتر آیا اور آپ سے اجازت چاہی، آپ نے اسے روکا اور آپ کے پاس جو ہے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ کافی دیر ان کے ساتھ باتیں کرتے رہے۔ اور جنگ جمل کے بعد کا یہ واقعہ ہے اور صفین کے بعد کا واقعہ ہے۔ تو وہ بندے کو بعد میں، وہ حالانکہ سردار تھا اور اس نے آپ کے لیے بڑے لوگوں کو جو ہے قتل کیا تھا، لیکن وہ اپنے آپ کو آپ کا خاص حواری کہتا تھا۔ تو آپ نے اس کو کافی دیر کے بعد بلایا، تو جب وہ اندر آیا تو اس نے کہا مجھے آپ نے طلحہ اور زبیر، یہ حواری رسول ہیں حضرت طلحہ اور زبیر، یہ جنگ جمل میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے پہ آئے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے، تو یہ دونوں شہید ہوئے تھے اور ان کو شہید کرنے والا جو تھا وہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کا آدمی تھا۔ تو اس لیے اس نے آتے ہی کہا کہ آپ نے محمد بن طلحہ جو تھے ان کی خاطر مجھے روکے رکھا، اگر عثمان غنی کا بیٹا ہوتا تو پھر بھی آپ مجھے روکتے اس کے انتظار میں۔ تو آپ نے فرمایا کہ یاد رکھو قرآن کی جو آیت ہے یہ والی آیت پڑھی آپ نے، فرمایا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ، یہ ہمارے لیے اتری ہے کہ جب ہم جنت میں جائیں گے طلحہ، زبیر اور علی کا دل صاف ہو چکا ہوگا۔ ابھی آپ یہ جملہ فرما رہے ہیں۔ پھر امام ابن کثیر دوسری روایت لائے، اس میں آپ نے یہی ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا کہ اے لوگو، آپ نے خطبہ دیتے ہوئے فرمایا کہ جنت میں جب ہم جائیں گے ہمارا فیصلہ ہو جائے گا، اس لیے تم ہمارے خلاف بول کر اپنی عاقبت خراب نہ کرو۔ گویا کہ ہمیں بتا دیا کہ صحابہ کرام کے مشاجرات، آپس میں لڑائیاں، آپس میں جو ان کے واقعات ہیں، اس میں ہمیں بول کر اپنی آخرت کو خراب نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ان کو اس کے حال پہ چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ بڑے ہیں اور بڑوں کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں، چھوٹے لوگوں کو اس معاملات میں پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اس لیے فرمایا لا یمسہم فیہا نصب، وہ جنت کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ وہاں پر جائیں گے تو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ نصب تکلیف کو بھی کہتے ہیں، تھکاوٹ کو بھی کہتے ہیں، یعنی دنیا میں تو انسان تھک جاتا ہے تھوڑا کام کر کے، وہاں تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ وما ہم منہا بمخرجین، اور جنت سے نکالے بھی نہیں جائیں گے، یا تو کسی بھی جگہ جاتا ہے بندہ نکال دیا جاتا ہے، اتنا آفیسر بنا 22ویں گریڈ پہ چلا گیا، نکال دیا گیا بڑھاپے میں، ریٹائر کر دیا گیا، چاہے کتنا بڑا آرمی کا جنرل ہی کیوں نہ بن جائے، چاہے ڈاکٹر MS کیوں نہ بن جائے، چاہے کوئی کتنا بڑا جج کیوں نہ بن جائے، کوئی کتنا بڑا جو ہے پولیس کا IG کیوں نہ بن جائے، چاہے DCI جو کیوں نہ بن جائے، کمشنر کیوں نہ بن جائے، ریٹائر ہو جاتا ہے۔ وزیر ہوگا وہ بھی ریٹائر ہو جائے گا، صدر ہوگا وہ بھی نکال دیا جائے گا، سارے نکال دیے جائیں گے۔ گھر بنائے گا، گھر عالی شان بنائے گا، اس میں سے موت کی شکل میں چاہے نکال دیا جائے گا۔ یہاں تو اولاد خود ہی نکال دیتی ہے ماں باپ کو، جیسے ہی باپ بوڑھا ہوتا ہے۔ تو یہاں اللہ نے فرمایا جنت کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ وہاں سے نکالے نہیں جائیں گے، وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور یہ جملہ آپ نے، اللہ رب العزت نے ہمیں سمجھانے کے لیے بتایا کہ جنت میں 2 نعمتیں، ان ھذا لرزقنا ما لہ من نفاد، کہ وہاں نعمتیں ہمیشہ کی ہیں، اور فرمایا لا یبغون عنہا حولا، اور تھکیں گے بھی نہیں کہ بھائی اکتا گئے ہیں اب کیا روز یہی جنت کی نعمتیں۔ دنیا میں تو تھک جاتا ہے بندہ، آپ کسی سرسبز جگہ پہ بھی چلے جائیں، 1 دن 2 دن 10 دن کے بعد آپ اکتا جائیں گے، لیکن آپ جو ہے جنت میں اللہ فرماتے ہیں کبھی تھکے گا نہیں، اکتائے گا نہیں، دل بھرے گا نہیں، اور کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ بس جی میں تو اب کہیں اور جاتا ہوں۔ اللہ روز نئی نعمت، نئی خوشی، نئی جو ہے راحت اللہ عطا فرمائے گا۔ اب اگر انسان جب گھر میں داخل ہوتا ہے، جو وظیفہ اصل ہے، گھر میں داخل ہوتا ہے، اپنے دفتر میں داخل ہوتے ہوئے یا کسی شہر میں داخل ہوتے ہوئے یہ آیت پڑھ لے گا، اللہ اس کو وہاں سلامتی بھی دے گا،
امن بھی دے گا، آپس کی نفرتیں بھی ختم کر دے گا۔ وہ آیت کریمہ جو ہے آیت نمبر 46 ہے سورہ حجر کی، اسی سورہ حجر کی آیت نمبر 46 ہے، ادخلوها بسلام آمنین، ادخلوها بسلام آمنین۔ بس اتنا جملہ پڑھ لیں، اللہ آپ کو اس میں داخل کرے گا، چونکہ اللہ نے خود کہا اب آپ شہر میں داخل ہو رہے ہیں، اس شہر میں آپ کے لیے امن ہو، سلامتی ہو، جس محلے میں داخل ہو رہے ہیں، جس ملک میں داخل ہو رہے ہیں، جس گھر میں داخل ہو رہے ہیں، تو آپ یہ آیت پڑھ کے صرف 3 بار جو ہے داخل ہو جائیں، اللہ آپ کو امن، سلامتی اور قدرتوں کا خاتمہ، دل کا صاف ہونا عطا فرمائے گا۔ آپ کا دل بھی صاف ہو جائے گا، جس کے پاس جا رہے ہیں اس کا دل بھی صاف ہو جائے گا۔ آپ اس کو کہیں بھی جاتے ہوئے پڑھ کے جائیں، وہاں داخل ہوتے ہوئے اللہ اس کے دل سے بھی غصہ، غضب اور نفرت ختم کر دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔